दूसरी शादी आपकी हुई सोशल मीडिया पे? नहीं मेरी नहीं हुई, मैंने ना ये पहले भी बताया कि मेरी पहली शादी आपकी पहली शादी इकरार भाई की दूसरी होगी ना? मुझसे दूसरी शादी। आज हम मौजूद हैं फरा इकरार के घर और ये 15-16 करोड़ का महल है। इकरार भाई ने आपको अप्रोच किया कि आपने इकरार भाई को अप्रोच किया? इकरार ने शादी का मुझसे पूछा था। अब्बू ने कहा मुंडा बड़ा चंगा है, ये अब्बू के अल्फाज थे। अपनी सोच रखें, लेकिन बस मुझे ये होता है कि किसी के लिए आप बिला वजह तनकीद नहीं करें। इकरार भाई की सैलरी के आने का इंतजार तो करती होंगी कि मेरे अकाउंट में कब पैसे आएंगे? करती हूँ क्योंकि रेंट भी देना होता है, बिल्स भी बड़े सारे आ जाते हैं। इकरार भाई ज्यादा बात किसकी मानते हैं, आपकी क्या उनकी? वो अपनी बात मानते हैं। ये मुखबरी किसने किया? मुझे नाम बताए, उस मुखबर को मैंने छोड़ना नहीं है। मैंने इकरार को और वसीम बदामी को, दोनों को बहुत हम्बल देखा है कि वो सब कुछ छोड़ के पहले कहेंगे जो लोग आए हैं वो प्यार से मोहब्बत से आए, पहले हम सेल्फीज बना ले, चाहे वो सैकड़ों लोग ही क्यों ना हो। खाना मैं खुद बनाती हूँ, लेकिन पहले मैं काफ़ी सारे काम खुद कर लिया करती थी, अभी थोड़ा सा कम करती हूँ। किसी के लिए राय कायम ना करें, और अगर अच्छा नहीं बोल सकते, आपको कोई पसंद नहीं है तो बुरा भी ना बोलें। आज हम उस शख्सियत के घर पे मौजूद हैं जिनको आप लोग टीवी पे भी देखते हैं और पसंद भी करते हैं, इकरारुल हसन साहब के। और आज हम मौजूद हैं फरा इकरार के घर, जिस आलीशान महल में रह रही हैं। तकरीबन हमारे ख्याल से तो इसके महल की मालियत, क्योंकि घर कहना इसकी बेहुरमती होगी, जितना बड़ा ये महल है। अगर आपको मैं दिखाऊं, 2 गाड़ियां खड़ी हुई हैं, एक सविक है और दूसरी टोयोटा की है। और यकीनन अगर 15 से 16 करोड़ का घर है तो उसमें मेरे ख्याल से 2 गाड़ियां तो जरूरी हैं। ये 2 गाड़ियां जिनका आपको बता दिया है, और ये 15-16 करोड़ का महल है, और ये खूबसूरत सा एक लॉन है। और आप देख सकते हैं कि जिस तरह इसको सजाया गया है, मेरे ख्याल से ऊपर होंगी, दरवाजा नॉक करते हैं और जाते हैं। कहाँ जा रहे हैं आप लोग? मेरे घर पे आ गए हैं, घर में जा रहे हैं, घर वाले घर। अस्सलाम वालेकुम फराती, कैसे हैं आप? मैं खैरियत से। आप बाहर से आ रहे हैं, हम आपके घर पे मौजूद हैं। मैंने आपके कैमरा पर्सन से मिली भगत की, माइक वहां से पकड़ा, मैंने कहा सुनू तो सही तलहा क्या करने वाला है। तलहा ने इतनी बातें बताई हैं, मुझे खुशी हो रही थी ये सुन के सब चीजें, लेकिन इसकी हकीकत मैं आपको बताती हूँ। चलें आप भी, 15-16 करोड़ का मेरे ख्याल से ये तकरीबन महल तो हो गई, अंदाजन इसकी इतनी मालियत तो होगी, लेकिन इसकी इनफैक्ट सही वाली कीमत मुझे नहीं पता है। तो जरा ऊपर चलते हैं तो कैलकुलेशन करते हैं मिलके दोनों बहन भाई, फिर आपको बताती हूँ। 2 गाड़ियाँ, जी बिल्कुल, ये सब आपको ऊपर चल के बताती हूँ। तब्दील करते रहते हैं मेरे ख्याल से, रोजाना की बुनियाद पर तब्दील होती हैं कि इसके अलावा और 2 गाड़ियाँ भी हैं। ऊबर करीम पे जाना हो फिर रोजाना तब्दील हो जाए। आए जी, आए आपको बहुत शुक्रिया, आइए। आज जी जी, तो ये घर है जिसकी मालियत आपको तलहा ने 15-16 करोड़ बताई। मुझे सही से पता नहीं, क्योंकि जो मालिक मकान है वो यहाँ रहते हैं। झूठ? नहीं ये सच है, नॉक करके पूछ ले आंटी। ये मानने में नहीं आता कि आप ये रेंट का मकान हो। मैं आपको बिल दिखा देती हूँ, उस पर जो नाम आप पढ़ लेंगे ना, या कॉन्ट्रैक्ट भेज देती हूँ आपको ना। तो ऊपर वाले पोर्शन पे मैं हूँ, और फिर आपको वो घर भी दिखाती हूँ। गाड़ियाँ जो आपने पोर्च में 2 खड़ी देखी, उसमें ग्रे कलर की गाड़ी मेरी है, और व्हाइट कभी यूज करते हैं। नहीं, वो आंटी के बेटे की है जो इस वक्त सऊदीया में है, खड़ी रहती है, वो भी नहीं चलती है आज सच। अच्छा तो, जी, हम लोग एंटर हो गया मकान में। फरा आपी के मुताबिक कि ये रेंट पर है, लेकिन हम लोग अभी भी यकीन नहीं कर रहे। देखें अगर तस्वीर की तरफ आए, और फरा आपी ये इकरार भाई के साथ कहाँ तस्वीर ली है? ये पेरिस की है, आईफिल टावर के बिल्कुल सामने। कब की है ये? बहुत इकरार भाई शेव के बगैर हैं आप तो। इकरार भाई ने हल्की हल्की दाढ़ी रख ली, वो अच्छी लगती है ज्यादा। ये 2018 का हमारे यूरोप का टूर था, वहाँ की है। ये शादी के बिल्कुल फौरी बात की है, ये मेरी बहन की शादी की है। तीनों में इतनी मॉडर्न दुपट्टे के बगैर, और अब दुपट्टा बस वो अल्लाह ताला की तरफ से कुछ चीज़ें होती हैं जो आ जाती हैं इंसान पे, तो अल्लाह की बड़ी मेहरबानी है। और फिर मैंने भी सोचा कि हम इतना कुछ करते हैं ज़िंदगी में, जिसने इतना कुछ दिया उसके लिए कुछ नहीं करते, तो कुछ अल्लाह की तरफ ऐसी बातें होनी चाहिए जो अल्लाह को पसंद आ जाए। ये जो डेकोरेशन की है मैं देख रहा हूँ नीचे से ऊपर तक है, अब ये ना कह दीजिएगा ये भी आंटी ने करवाई है। नहीं, ये वाली जो साइकिल आपको नजर आ रही है, ये पौधा, ये मेरी बहन ने गिफ्ट किया, उस्मा ने। ये दोनों, एक हमारे नदीम भाई हैं, उन्होंने गिफ्ट किया। ये कुर्सियाँ मैंने बनवाई हैं, इनकी मालियत भी आपको बता देती हूँ। यहाँ पर मेरा ऑफिस है छोटा सा। सारे सवाल जो हैं खड़े करने हैं, या मेरे ख्याल बैठ जाते हैं। चले आप इजाजत दें तो बैठते हैं। नहीं इजाजत है, आए जी, वेलकम, आइए जी।
पानी पियेंगे तला? बहुत शुक्रिया आपका, सोफे बहुत कंफर्टेबल हैं। बहुत कंफर्टेबल हैं ये सोफे। किसकी चॉइस है, इकरार भाई की क्या आपकी? नहीं नहीं नहीं, घर की किसी चीज में इकरार की कोई चॉइस नहीं होती, ये मैं खुद ही कर रही होती हूँ। हाँ, देख के वो जरूर कह देते हैं वाह अच्छा लग रहा है। और ये सोफे हैं 2012 में मैंने खरीदे थे, जिस पर आप बैठे हुए ना। और जब यहाँ लाहौर आई तो बस इसके ऊपर मैंने ये पोशिश चेंज करा लिया। अच्छा फरा, आप दूसरी तरफ आते हैं, फरा यूसुफ से फरा इकरार कैसे? नॉर्मली हमारे यहाँ होता है ना कि जब शादी हो जाती है तो आप शौहर का नाम साथ लगा लेते हैं, तो ऐसा ही हुआ। मैं ये चीज तो पूछना नहीं चाह रहा। आप जो पूछना चाह रहे हैं इसमें इकरार भाई की स्ट्रगल थी कि आपकी स्ट्रगल थी? स्ट्रगल तो किसी भी नहीं थी, ये तकाजा था, जो हमारा रिश्ता था उसका तकाजा था। मैंने काफी अरसे तक नाम इकरार भाई ने आपको अप्रोच किया कि आपने इकरार भाई को अप्रोच किया? इकरार ने शादी का मुझसे पूछा था, बिल्कुल जो रिवायती एक तरीका होता है, मशरकी तरीका, उस तरीके से उन्होंने पूछा था, मेरे वालिद से पूछा था, सारे एग्री हो गए थे। फिर मुझसे कुछ बिलमुशाफा बातचीत की, तो फिर मैंने कहा अच्छे आदमी हैं, अच्छे लगते हैं, ऑनेस्ट लगते हैं, तो मेरा ख्याल है शादी करनी है तो कर लेते हैं। तो घर जब इकरार भाई खुद आए थे? वालिद साहब से मिले थे। वालिद साहब से मिले? जी। तो वालिद साहब ने कहा नहीं कि मुंडा आप ही मिल? वालिद साहब को तो अच्छा, कुछ लोग होते हैं ना जिनमें कन्विंसिंग पावर होती है, उनकी बातें ऐसी होती हैं कि जिनको सुन के अगला शख्स जो है बड़ा कन्विंस हो जाता है। तो ऐसा ही कुछ हुआ था, अब्बू को लगे, अब्बू ने कहा मुंडा बड़ा चंगा है, ये अब्बू के अल्फाज थे, तो ऐसा हुआ था। इस चीज का एतराज भी हो सकता था कि दूसरी शादी करने जा रहे हैं, वालिदैन एतराज करते हैं? हो सकता है हुआ हो, वालिद के साइड का मुझे इतना नहीं पता, लेकिन मेरी बाकी फैमिली में ये एतराज ज़रूर हुआ था। मेरी वालदा, मेरी खाला जान, अल्लाह ताला उन्हें जन्नत नसीब करे, मेरी पुप्पो जान, सबको ये था कि ऐसा कैसे हो सकता है। तो फिर जब वही बता रही हूँ कि अब्बू से बात की, मुझसे बात की, मुझे कुछ अपने बारे में बताया, कुछ चीज़ें हमने डिस्कस की, तो फिर मैंने ये सोचा था कि अच्छा है हमारा ताल्लुक़, रिश्ता अच्छा निभेगा और शरई तौर पर हम कुछ गलत चीज़ नहीं कर रहे। तो फिर मैंने घर वालों से भी बात की थी कि ज़िंदगी में आपको नहीं पता कि कौन कैसा होता है। अब अगर आप गैर शादीशुदा से भी शादी कर लें तो उसका भी नहीं पता, शादीशुदा से भी कर लें, अब जो शादी है ना उसके बारे में आप कुछ कह नहीं सकते पहले से। तो मैं कन्विंस थी, फिर मैंने अपने घर वालों को, बाकी घर वालों को, वालिद के अलावा उनको भी समहाउ मना लिया, मान के भी शादी। क्योंकि हमारे आजकल की जो गर्ल्स हैं, जो लड़की हैं, वो इस चीज़ को बड़ा बुरा महसूस करती हैं। आजकल की नहीं, सभी तकरीबन बहुत बुरा महसूस करती हैं और बड़ा बुरा कहा जाता है, बुरा भला कहा भी जाता है। वो सब मैंने भी फेस किया, लेकिन हर किसी की अपनी सोच है, मेरी अपनी सोच है, आपकी अपनी सोच है, उनकी अपनी सोच है, अपनी सोच रखें। लेकिन बस मुझे ये होता है कि किसी के लिए आप बिला वजह तनकीद नहीं करें, या आपको पता नहीं चीज़ें तो खुद से वो क्या कहते हैं उसको, तुक्के ना लगाए। देखा जाता है कि इकरार भाई साल में 2-2 टूर तो लाजमी करते हैं, एक बार पहली बीवी के साथ चले जाते हैं, दूसरा आपको लेके चले जाते हैं, तो कैसे मैनेज कर रहे हैं वो सारा कुछ? अच्छी बात है, करना चाहिए ऐसा। वो मैनेज कैसे करते हैं उसका वो बता सकते हैं, लेकिन मैं अपनी ज़ात की हद तक बता सकती हूँ कि मैं अगर इकरार के साथ एक बार टूर पर जाती हूँ तो 2 बार मैं खुद भी चली जाती हूँ। ट्रैवलिंग मेरा शौक़ है। और एक चीज़ जो शायद आपके जहन में होगी कि अच्छा फरा आपी को बड़े पैसे मिलते होंगे इकरार से या टूर्स उनके, इंतज़ार तो करती होंगे ना आप इकरार के आने का? इकरार भाई की सैलरी के आने का इंतजार तो करती होंगी कि मेरे अकाउंट में कब पैसे आएंगे? करती हूँ क्योंकि रेंट भी देना होता है, बिल्स भी बड़े सारे आ जाते हैं, और अभी मैं जॉब नहीं कर रही, बहुत कम पैसे आ रहे हैं आजकल, मुझे इंतजार होता है। लेकिन जब मैं जॉब करती हूँ या मेरे पास पैसे होते हैं फिर मैं बिल्कुल नहीं पूछती, फिर मुझे फिक्र नहीं होती। तो ट्रैवल वगैरह का जो मैं ज़ाती कर रही होती हूँ उस दौरान मैं खुद खर्च करती हूँ, और मैं पैसे बचाने में मतलब कि किफ़ायत शारी से काम। अगर ये ग्लास मुझे कहीं से 50 रुपए का मिल रहा है और फिर दूसरी दुकान पर 10 रुपए का मिल रहा है तो मैं 10 रुपए वाला लूँगी, सेम चीज़ क्यों आप इतनी महंगी ले लें। तो मेरी कुछ सोच इस किस्म की है। और आप क्या पूछना चाह रहे हैं? पहली बीवी की तरफ से एतराज़ात उठाए किए थे आपकी शादी के? देखिए अगर हुए होंगे ना तो वो मुझे नहीं पता। एक दफ़ा पहले भी किसी ने इंटरव्यू में पूछा था, मैं अपनी ज़ात के मुतालिक जवाब दे सकती हूँ, किसी और के बिहाफ पर। आपकी शादी में शिरकत की थी उन्होंने? नहीं, शिरकत नहीं की थी। अच्छा ठीक हो गया, चलें हम इस बारे में बाद में बात करेंगे। दूसरा अभी कर ले, जो दिमाग में आ रहा है सवाल अभी कर ले। तो अक्सर मुलाकात होती है, उनका घर आना जाना होता है आपकी? जी बिल्कुल। आप जाती हैं कि वो आती हैं? कराची में थे तो वो भी आ जाती थी, लाहौर आने के बाद मैं ही गई हूँ। अभी काफ़ी अरसे से हमारी मुलाकात नहीं हुई है, अब मुझे ठीक से याद नहीं कितने महीने पहले हमारी मुलाकात। इकरार भाई ज्यादा बात किसकी मानते हैं, आपकी क्या उनकी? वो अपनी बात मानते हैं। यानी वो किसी की बात नहीं सुनते, जो उनका दिल करता है वही करते हैं। कुछ ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसे। वो एक फिल्म का डायलॉग मुझे याद आ रहा है कि जो मैं कहता हूँ वो मैं करता हूँ और जो मैं
نہیں کہتا، اس طرح نہیں کرتا. اچھا اس طرح کا کچھ ہے. ہفتے میں 3 دن وہاں پہ رہتے ہیں، 3 دن یہاں پہ رہتے ہیں؟ نہیں ایسی کہ ہفتہ ایسی گنتی نہیں ہے. جب اقرار کے پاس وقت ہوتا ہے وہ 2-3 دن یہاں بھی ہوتے ہیں. کبھی وقت نہیں بھی ہوتا تو ہماری 10-12 دن ملاقات بھی نہیں ہوتی. ایٹ ٹائمز وہ شہر سے باہر یا ملک سے باہر ہوتے ہیں، مہینہ ملاقات بھی نہیں ہوتی. تو یہ کوئی ایسا نہیں ہے، فکس ڈیز ایسے نہیں ہے. اور نہ ہی میری طرف سے کبھی ایسا ہوا ہے کہ 2 دن گزر گیا آپ نے یا 3 دن گزرے. ہاں پوچھتی ضرور ہوں لیکن ایسا کہ زور زبردستی ہے وہ سب نہیں. کیونکہ میری لائف میں نے اپنے لیے کچھ ایکٹیویٹیز ڈھونڈی ہوئی ہیں. میں بھی کام کرتی ہوں، اب جاب نہیں کری لیکن اس کے علاوہ کافی کچھ کرتی رہتی ہوں. تو میری اپنی انڈیویجول گروتھ کے اوپر بھی بڑی نظر ہوتی ہے اور مجھے لگتا ہے کہ خواتین کو اپنی ایک الگ سائڈ بھی رکھنی چاہیے. دوسری شادی آپ کی ہوئی سوشل میڈیا پہ؟ نہیں میری نہیں ہوئی. میں نے نا یہ پہلے بھی بتایا کہ میری پہلی شادی. آپ کی پہلی شادی اقرار بھائی کی دوسری ہوگی نا؟ دوسری شادی اقرار بھائی سے دوسری شادی آپ کی ہوئی. ٹھیک ہے، اب ٹھیک ہے. آپ کے بہت قریبی دوست ہیں، بہت قریبی جاننے والے ہیں، وہ کہتے ہیں فرا فوڈی بہت زیادہ ہے، رات کو 2 بجے بھی دل کرتا ہے کرائم منگوا لیتی ہیں. یہ مخبری کس نے کیا؟ مجھے نام بتائے، اس مخبر کو میں نے چھوڑنا نہیں ہے. اس میں حقیقت ہے؟ بالکل حقیقت ہے. طلحہ ویسے مجھے لگ رہا ہے پوری تیاری کر کے آئے ہیں. طلحہ کراچی میں ہوتے تھے نا، تو ایک میری مٹن کڑھائی کی فیوریٹ جگہ تھی. میں 3 بجے جا کے وہاں کڑھائی کھا لیتی تھی. اور مجھے یہ بھی نہیں ہوتا تھا کہ میں اکیلی ہوں، کیونکہ میرے اندر نا وہ ڈر خوف والی چیز نہیں ہے. پھر اسی طرح سے میرا دل چاہے گا میں گاڑی ڈرائیو کر لوں گی، کہیں بھی چل جاؤں. اور اللہ کا بہت شکر ہے کہ جو خواہشات ہوتی ہیں اللہ نے اس قابل کیا کہ وہ پوری ہو جائیں. تو میں فوڈی ہوں. مجھ سے آپ پوچھ لیں گے مجھے اچھا برگر کہاں سے ملتا ہے وہ بھی پتہ ہوگا، اچھے چنے کہاں سے ملتے ہیں وہ بھی پتہ ہوں گے. میں آپ کو ایک قریبی بہت مزیدار چنے والے کا بھی پتہ بتاؤں گی. پھر اسی طرح سے شامی ٹکی والا جو ہے وہ مکس کر کے کہاں سے ملتا ہے وہ بھی مجھے پتہ ہے. اچھا ہر طرح کے کھانے کا مجھے شوق ہے. کھاتی بہت کم ہوں لیکن کھاتی ضرور. ایسا ہوتا ہے کہ کسی ریسٹورینٹ میں کھانا کھانے چلے گئے تو ہجوم جمع ہو گیا؟ مجھے دیکھ کے اتنا نہیں ہوتا، پہچان جاتے ہیں تو وہ ذرا جب اقرار بھائی کے ساتھ جاتی ہوں بعض اوقات تو کھانا جو ہے نا وہ مشکل ہو جاتا ہے کھانا کھانا کہ اتنے لوگ آتے ہیں. اور میں کہتی ہوں کہ میں نے اقرار کو اور وسیم بادامی کو دونوں کو بہت ہمبل دیکھا ہے کہ وہ سب کچھ چھوڑ کے پہلے کہیں گے جو لوگ آئے ہیں وہ پیار سے محبت سے آئے ہیں، پہلے ہم سیلفیز بنا لیں چاہے وہ سینکڑوں لوگ ہی کیوں نہ ہوں. اقرار بھائی جس طرح کے پروگرامز کرتے ہیں دھمکی آتی ہیں، کبھی آپ کو بھی آئی ہیں اسی طرح؟ جب میں اپنا پروگرام کیا کرتی تھی عوام کی آواز تو اس میں ہم ریڈ بھی کیا کرتے تھے، ہم ایسی جگہوں پر بھی جاتے تھے. تب شروع میں آتی تھی، پھر میں نے ان نون نمبر اٹھانا اور ان نون نمبر سے جو میسج آیا اس کو کھولنا چھوڑ دیا. تو اس طرح دھمکیوں کا سلسلہ رک گیا. سما چھوڑنے کی وجہ کیا بنی؟ میں نے نہیں خود چھوڑا کہ نکالا گیا؟ نہیں میں نے خود نہیں چھوڑا. پروگرام بند ہو گیا تو پوری ٹیم فائر ہو گئی، اس میں میں بھی شامل تھی تو ہمیں نکال دیا گیا. لیکن میں وہ نہیں کہوں گی کہ مجھے کیوں نکالا، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ مجھے کیوں نکالا. سوشل میڈیا پر آج کل آپ ان ہیں جی، سیٹلائٹ پہ لوگ آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں، کب آ رہی ہیں؟ مجھے طلحہ لگتا یہ ہے کہ سوشل میڈیا جو ہے وہ ہمارے مین اسٹریم میڈیا سے زیادہ پاورفل ہے. میں حیرت کی بات آپ کو بتاؤں کہ میں ٹیلی ویژن پر 2008 کے آخر یا 2009 سے اگر آپ شروع کر لیں 2021 تک کام کرتی رہی. پھر میں نے پچھلے سال رمضان ٹرانسمیشن بھی کی GNN پر. میں مختلف ٹی وی چینلز جس میں ARY ہے، سما ہے، اب تک ہے، بول کچھ عرصے کے لیے، پھر اس کے بعد دوبارہ سما کام کرتی رہی. مجھے لوگ اس طرح سے نہیں پہچانتے تھے. اب میں آپ یقین جانے ریسٹورینٹ میں جاؤں، کافی شاپ میں جاؤں، کسی گروسری شاپ میں چلی جاؤں، کہیں شاپنگ کے لیے جاؤں، لوگ کہتے ہیں آپ کا ولاگ ہم نے دیکھا تھا. اٹ مینس کہ سوشل میڈیا پہ لوگ آپ کو زیادہ پہچانتے ہیں اور مال بھی زیادہ آتا ہے. سننے میں ہے کہ آپ کی ویورشپ بھی بہت زیادہ ہے اور آپ بھی ہزاروں ڈالرز کما رہی ہیں. ہاں سال کے ہزاروں کما لیتی ہوں گی شاید. مہینے کے میں ابھی ایک جگہ اسکرین شاٹ بھی دکھا رہی تھی اپنا کہ وہ پچھلے مہینے $263 کمائے ہیں میں نے. آپ کو بھی دکھا سکتی ہوں. مجھے لگتا ہے کہ آپ ٹیکس نہ ادا کرنا پڑے اس لیے چھپاتی ہیں کہ مکان رینٹ پہ ہے میں کماتی نہیں. سننے میں یہ آتا ہے نا کہ اقرار بھائی اربوں روپے کے مالک ہیں، کئی ریسٹورینٹ آپ لوگوں کے، کئی بزنس شروع کر چکے ہیں، لیکن آپ مکان بھی بتا رہے ہیں رینٹ پہ. ایسا ہی ہے طلحہ کی چالاکی. آپ دیکھیں کہ وہ جو باتیں خود پوچھنا چاہ رہے ہیں نا وہ کہہ رہے ہیں کہ سننے میں ایسا آ رہا ہے، سننے میں ڈائریکٹ پوچھ لو طلحہ. یہ وہ چیزیں ہیں جو لوگ سننا چاہتے ہیں. سوشل میڈیا پہ ایسی افواہیں اڑتی ہیں، عام ہیں. نہیں دیکھیں کماتے ہم اچھا ہے. جب میں اپنی جاب کرتی تھی، میری پہلی جاب جو تھی اس میں میری تنخواہ تھی 27,000 روپے.
دوسری جاب جو میری تھی 2009 کی بات بتا رہی ہوں، اس میں میری تنخواہ تھی 40,000 روپیہ، جس میں ٹیکس کٹ کے مجھے کچھ 33 یا 37,000 روپے ملتے تھے. مجھے صحیح یاد نہیں ہے اس طرح سے کہ کتنے ملتے تھے. اس دوران میں نے بڑی مشکل سے 1,00,000 روپیہ جمع کیا اور ایک مہران میں نے قسطوں پر لی جس کی 7,500 روپیہ قسط جایا کرتی تھی. اس کے بعد جب میں ARY میں چلی گئی تو میری 1,00,000 روپے کے قریب سیلری ہو گئی، ٹیکس ویکس کٹ کے اتنا مل جاتا تھا. پھر اس کے بعد جب میں سما گئی تو تھوڑا سا فرق تھا، سیلری کا بہت زیادہ نہیں تھا. پھر اس کے بعد میں جب اب تک پر تھی اور اب تک سے لے کر بول جانے کے وقت تک کوئی 2-2.5 لاکھ کے درمیان تنخواہ تھی. سما پہ پھر جب میں نے دوبارہ ری جوائن کیا تھوڑی زیادہ تنخواہ تھی، مطلب 2.5 سے تھوڑی زیادہ ہو گئی. کووڈ آیا، وہ تنخواہ پھر کم ہو گئی، کم ہو کے وہ ماشاءاللہ سے 10 سال پیچھے چلی گئی. اور جب میں نے لاسٹ جاب چھوڑی تھی تو بھی میری اتنی تنخواہ تھی. تو آج طلحہ کے پلیٹ فارم سے میں نے اپنی ایگزیکٹ سیلری بھی آپ کو بتا دی. سوشل میڈیا کی جو اس سال کے اندر میں نے سب سے زیادہ ایک مہینے میں پیسے کمائے ہوں گے وہ شاید $700 سم تھنگ تھے. اس کے علاوہ اگر ایوریج آپ ہر مہینے کی نکالیں تو $200 سے $300 کے درمیان ہے، 1,000 نہیں. تو یہ پھر افواہیں ہیں کہ سوشل میڈیا پہ پیسہ ہوتا ہے بہت جلدی آتا ہے. سوشل میڈیا پہ جلدی نہیں آتا ضرور ہے. اگر آپ کے ویوز جو ہیں ملینز کراس کر جائیں. میں آپ کو ایک ایوریج بتا دیتی ہوں کہ 5 لاکھ ویوز کے اوپر ایک ایوریج $250 سے $300 کے درمیان بنتا ہے. اور 5 لاکھ ویوز لینا پورے مہینے میں کافی ہارڈ ٹاسک ہوتا ہے. ملین پر پہنچنا پھر اس سے بھی ہارڈر ہو جاتا ہے. جو لوگ بہت پرانا کر رہے ہیں ان کے آتے بھی ہیں، لوگ بہت بھی کماتے ہیں، لوگ مناسب بھی کماتے ہیں، لوگ کم بھی کماتے ہیں. تو اگر ویسے کوئی کما رہا ہے تو اس پہ میرا خیال ہے اعتراضات نہیں ہونے چاہیے. محنت کر رہے ہیں. گھر کا جو کام کاج ہے وہ کون کرتا ہے؟ مجھے اکیلی آپ نظر آئی ہیں، کھانا مجھے لگ رہا ہے آپ خود ہی بناتی ہیں. کھانا میں خود بناتی ہوں، لیکن گھر کے کام کاج اگر روبی نہ ہو تو میں خود بھی کر لیتی ہوں. روبی کون ہے؟ روبی میری ڈومیسٹک ہیلپر ہیں. اور پہلے میں کافی سارے کام خود کر لیا کرتی تھی، ابھی تھوڑا سا کم کرتی ہوں، اتنا کام نہیں کرتی. سنا ہے روبی اکثر موبائل پہ لگی رہتی ہیں. اس کے پیچھے کیا سچائی ہے؟ جی یہ بات سچ ہے. اور اس کو کبھی میں سوتے میں نہیں اٹھاتی ہوں. شاید جتنے وقت سے وہ میرے پاس ہے ایک دفعہ میں نے اس کو جگایا، وہ 10 بجے اٹھے 11 بجے اٹھے، میں نہیں اس کو تنگ کرتی. اٹھ جاتی ہوں تو اپنا ناشتہ خود بنا لیتی ہوں. روبی کا بھی بنا دیتی ہیں؟ روبی کا جب میں پراٹھے وغیرہ خود اپنے شوق سے بنا رہی ہوں تو بنا دیتی ہوں، ورنہ وہ خود ہی. سنا وہ جوگنگ بھی کرتی ہیں؟ ہم واک پہ جاتے ہیں، میں اور روبی ساتھ میں واک پہ. یہ مخبریاں کس نے کی ہے مجھے ذرا اس بندے کا نام بتا دیں. ہم واک پہ بھی چلے جاتے ہیں، ہم گروسری لینے بھی چلے جاتے ہیں، اس طرح کی کچھ چیزیں مل جل کے کر لیتے ہیں. کھانا اقرار کو میرے ہاتھ کا پسند ہے تو پھر کٹنگ وغیرہ میں روبی ہیلپ کر دیتی ہے، بنا میں لیتی ہوں. اس طرح مل جل کے ہم کام کرتے رہتے ہیں. ہم لوگ نا روبی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، بڑا مزے کا کریکٹر ہے. روبی کو آپ نے لایا کہاں سے تھا اور کب سے آپ کے ساتھ ہے یہ؟ روبی کو میرے خیال میں تقریباً سال بھر ہونے والا ہے. اور وہ ہوتا ہے ایک جیسے آپ کو ڈومیسٹک ہیلپ پرووائڈ کرتے ہیں نا، تو ان کے تھرو جو بھی گھر میں ڈومیسٹک ہیلپ ہوتی ہے ان کے تھرو ہی آتی، تو یہ بھی ان کے تھرو ہی آئی ہیں. تو بڑی اچھی ہے، اس سے سب کا ہنسی مذاق بھی ہے، بالکل فیملی والا ماحول ہے. اقرار بھائی سے سب ملنا چاہتے ہیں، سب محبت بھی کرتے ہیں. اپنی آپ کی فیملی جو کزن ہوں گے وہ کہتے ہوں گے ہمیں ہماری اقرار بھائی سے ملاقات کروائیں، تو پھر کیسے فیس کرتے ہیں؟ کرواتی ہیں؟ اصل میں جو میرے کزنز ہیں، فرسٹ کزنز ہیں، جو میری بہن بھائی ہیں، جو مطلب یہی فیملی ہے ہماری، بہت چھوٹی سی فیملی ہے. کتنے کل ملا کے کزنز ہوں گے؟ 10-12 ہوں گے شاید. تو وہ کوئی بہت زیادہ شوق نہیں، کیونکہ ہم ملتے ہی رہتے ہیں. ظاہر ہے جو کہتے ہیں نا گھر کی مرغی دال برابر، وہی والا حال ہوتا ہے. تو ایونٹس پہ، برتھ ڈیز پر، شادیوں پر اس طرح ملاقات ہو جاتی. پھر سب اپنی اپنی لائف میں بزی ہیں. ہاں ویسے لوگ چاہتے ہیں جہاں میں کہیں چلی جاؤں، کبھی میں جیسے ڈاکٹر شائستہ کے کلینک پر جاتی ہوں یا کہ کسی ریسٹورینٹ میں کسی جگہ، تو ان کی فرمائش ہوتی ہے تو وہ اکثر پوری نہیں ہو پاتی. اقرار بڑا بزی ہوتے ہیں. بہترین دوست کون ہے؟ اب بہترین دوست نا وقت کے ساتھ بدل گئے. جو شاید پہلے بہترین نہیں تھے آج بہترین ہیں. زارا میری بہت اچھی دوست ہیں، جانی میرے بہت اچھے دوست ہیں، عامر بھائی ہیں، ایک کاظمی ہمارا دوست ملک سے باہر ہوتا ہے، مہنور میری بہت پیاری دوست ہے. پھر فیملی میرے جو بہنیں ہیں نا اور میری کازنز ہیں وہ کافی زیادہ. آمنہ میری خالہ کی بیٹی ہے، وہ کازن، وہ بہت کلوز ہے. جو تو آپ نے اتنی بڑی لسٹ بنا دیا. کچھ ایسی سہیلیاں ہوتی ہیں نا جن کے ساتھ آپ اپنے دکھ سکھ ہر قسم کی بات اس سے شیئر کرتے ہیں، کوئی ایسی سہیلی؟ مہنور ہے، زارا ہے، آمنہ بھی ہے، جانی بھی ہے.
لیکن وقت کے ساتھ ساتھ میں نے سیکھا کہ وہ لوگ بہت اچھے لوگ ہیں, وہ کبھی مجھ سے میرے دکھ اور پریشانی کی بات نہیں کرتے, اور پہلے کی بات اگر بتاؤں میں کرنے کی کوشش کرتی تھی, وہ مجھے کنسول کرتے تھے, ہنسی مذاق کے ذریعے ڈھونڈتے تھے کہ اس کی ٹینشن اس طرف سے ہٹ جائے, اور میں پریشانیوں پہ بہت زیادہ فوکس نہیں کرتی, دکھوں پہ ٹینشنز پہ فوکس نہیں کرتی, میں فوکس چینج کر لیتی. آپ نے جتنی بڑی لسٹ بنائی ہے پہلے سے اسٹارٹ کرتے ہوں گے, اسے بات بتا کے کہتے ہوں گے یہ کسی کو نہ بتانا, دوسری کو بھی یہی, تیسری کو بھی یہی, تو یہ بات پورے خاندان میں پھیل جاتی ہوگی. بہت عرصے سے میں اپنی کوئی دکھ پریشانی ٹینشن کسی سے نہیں شیئر کری ہوں, اور آئی تھنک اس بات کو کچھ نہیں تو 4 سے 5 سال ہو گئے ہوں گے, اب صرف اللہ تعالیٰ سے شیئر کرتی ہوں. فرح آپ آخر میں کچھ بات کہنا چاہتی ہیں جو پبلک آپ کو دیکھ رہی ہے؟ میں جو اس فیلڈ سے ریلیٹڈ لوگ ہیں ان کے لیے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جیسے سوچتے ہیں نا کہ ہم بہت جلدی بہت آگے چلے جائیں گے, ایسا ہو سکتا ہے, لیکن محنت کی ہے, اور اگر آپ نے اس فیلڈ میں آنا ہے نا تو آپ کو پیشنس سے کام لینا ہوگا. بڑی صبر آزما فیلڈ ہے. آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ بڑے دل سے کوئی کام کر کے آتے ہیں, آپ سوچتے ہیں اس پہ بہت سارے ویوز آ جائیں گے, لیکن نہیں آتے ہیں. یہ ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے. تو اگر آپ اس فیلڈ میں آنا چاہتے ہیں تو پیشنس سے کام لیں اور محنت سے لگے رہیں, تو آپ کو کامیابی ملے گی. دوسرا, ایک اوور آل بات کرنا چاہوں گی, ہم بڑی جلدی سے کسی کے بارے میں کوئی رائے قائم کر لیتے ہیں, اندازہ لگا لیتے ہیں, ہمیں بالکل نہیں پتہ ہوتا اس شخص کی